بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں، انہیں جواب دو کہ جو مال بھی تم خرچ کرو وہ اپنے والدین پر، رشتہ داروں پر، یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں پر خرچ کرو، اور یقین رکھو کہ جو بھلائی بھی تم کرو گے اللہ اس سے باخبر ہوگا. The people ask what should we spend. Tell them whatever you spend, spend for your parents, your relatives, orphans, the needy and the wayfarer. And whatever good you do, Allah has knowledge of it.